جو گناہگار اور فاسق اور فاجر ہو. یاد رکھیں قرآن میں اللہ رب العزت نے اسی بات کو ہم کو یوں تاکید کی, ذمہ داروں کو, والدین کو, وہ بات ہم سب جانتے ہیں. سورہ تحریم سورہ نمبر 66 آیت نمبر 6 میں اللہ نے فرمایا کہا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون. اللہ فرماتا کہتا ہے, ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آنکھ سے بچاؤ, جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہے, جس پر ایسے سخت قسم کے فرشتے تعینات ہیں. لا یعصون اللہ امرہم, جو اللہ رب العزت کسی حکم کو نہیں ٹالتے, ہو یا فلون ما یؤمرون, جو ان کا رب انہیں حکم دیتا ہے وہ کر گزرتے ہیں. تو لہٰذا یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آنکھ سے محفوظ رکھے. گھر کے ذمہ دار کی والد ہونے کے ناطے, والدہ ہونے کے ناطے, سرپرست گارڈین ہونے کے ناطے, یہ میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے بچوں کی بہت صحیح انداز سے تربیت کریں, تاکہ ہمارے بچے صحیح لوگوں کے ساتھ رہیں, ان کو نشاندہی کرائے, پن پوائنٹ کرائے کہ بچوں ان کے ساتھ رہنا ہے, ان کے ساتھ نہیں رہنا ہے, ان کے ساتھ چلنا پھرنا ہے, ان کے ساتھ چلنا پھرنا نہیں ہے, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا نہیں ہے, یہاں جاؤ یہاں مت جایا کرو. یہ ہم کو پن پوائنٹ کرنا ہے. پن پوائنٹ سمجھتے ہیں ہم, مطلب بالکل باریکی کے ساتھ وضاحت کرنا ہے کہ ان کے ساتھ ہمارے بچوں ایسا ایسا رہنا ہے. یہ بہت اہم ایشو ہے, یاد رکھیے. ہماری نوجوان نسلیں برباد ہو رہی ہے. کیوں برباد ہو رہی ہے؟ ہم صحیح معنوں میں اپنی نوجوان نسلوں کی تربیت نہیں کر رہے ہیں. ہم اپنے بچوں کو یہ نہیں سکھا رہے ہیں کہ وہ کن کے ساتھ رہے اور کن کے ساتھ نہ رہیں, جس کے نتیجے میں نقصان یہ ہو رہا ہے ہمارے بچوں کا کہ ہماری نسلیں بگڑ جا رہی ہیں. ہمارے بچوں کو ہم لاکھ محنت کرنے کے بعد بھی ایک کالج اور اسکول کا برا دوست ان کی ہماری پوری تعلیم پر پانی پھیر دے رہا ہے, ہماری تربیت کو برباد کر دے رہا ہے. عشق مزاجیوں میں ہمارے بچے مبتلا ہو جا رہے ہیں, برائیوں میں مبتلا ہو جا رہے ہیں, چوریاں کر رہے ہیں, ڈرگس ابیوز کر رہے ہیں, اسی طرح پتہ نہیں کتنے ظلم اور ستم لوگوں پہ ڈھا رہے ہیں, جرائم کے اندر مسلمان بچے جو ملوث ہو جا رہے ہیں. کیوں؟ یہ بری صحبت کا نتیجہ ہے. انڈیویجولی ایک انسان برا ہو سکتا ہے, لیکن ان خصلتوں ان برائیوں کو ہم دبا سکتے ہیں, لیکن وہی برائیاں جب دوسروں کے اندر ہوتی ہیں اور یہ برائیاں مل کر برے لوگ جمع ہوتے ہیں, تو یہ برائی ایک بڑے کرائم کی شکل لیتی ہے. ایک لڑکا اگر خراب ہوگا تو ایک جرم کرے گا جو اس کا ذاتی جرم ہوگا, لیکن جب مل کر کریں گے تو یہ آرگنائز کرائم ہوگا, کیونکہ سارے ایک جیسے ذہن کے لوگ ساتھ. جب ایک آدمی برائی کا نشے کا عادی ہے تو وہ اکیلا نشہ کریں گا, لیکن کئی برائی میں نشے کرنے والے وہ نشے کے لیول کو انکریز کرتے جائیں گے. جہاں سگریٹ پیتا ہے تو کل وہ افیم اور گانجا پیئیں گا, ڈرگس لیں گا, صحبت یہ کرتی ہے. تو ایک بچے کو آپ کنٹرول کر کے کم کر سکتے, لیکن جب آپ صحبت پہ نظر نہیں ڈالیں گے تو یہ صحبت جو برائی لاتی ہے آپ اندازہ نہیں لگا سکتے. تو آپ کے بچے کن کے ساتھ رہیں گے آپ کو طے کرنا ہے. آپ کے بچوں کے دوستوں کے اخلاق آپ کے بچے کے اخلاق ہے کل ہونے والے, یہ بات یاد رکھو. آج یہ بچہ ایسا ہے, کل آپ کا بچہ ویسا ہونا. تو یہ بات بڑی اہم ہے کہ سرپرست و ذمہ دار اپنی ذمہ داری کو سمجھتے ہوئے اپنے بچوں کو صحیح لوگوں کی صحبت اختیار کرنے کا حکم دے, اور ان کو صحیح لوگوں کے ساتھ رکھے. اس کے لیے محنت کرنا پڑیں گی آپ کو, نو ڈاؤٹ. بڑی یہ مشقت اور محنت والا کام ہے, ظاہر سی بات ہے. اب کسی کو ڈھونڈنا کہ میرے بچے کن کے ساتھ رہے, کیسے رہے, یہ مشقت والی چیز ہے, لیکن یہ آپ کو اور مجھے کرنا پڑیں گی. کہ اگر اپنی آنے والی نسل کو بری صحبت, بری سنگت, برائی سے آپ اور میں بچانا چاہتے ہیں, تو ہم لوگوں کو بڑا سینسٹیو ہو کے, حساس ہو کے یہ کرنا ہے. لڑکی ہو یا لڑکا ہو, دونوں